تو یہ آیات نازل ہوئیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے اہل ایمان، لا تسألوا عن اشیاء، ایسی چیزیں نبی سے نہ پوچھا کرو، ان تبد لکم تسؤکم، کہ اگر تمہیں بتا دی جائیں تو خود تمہیں بری لگیں، تو مصیبت میں پڑ جاؤ. ہر چیز نبی سے نہ پوچھا کرو. حضور نے فرمایا کہ آیت کہ تم پہ حج فرض کر دیا گیا اس شخص کے لیے جو وہاں جانے کی استطاعت رکھتا. وللناس علی الحج، کیا ہے وللناس ہے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کہ اللہ کی خاطر لوگوں پہ حج فرض کر دیا گیا ان لوگوں کے لیے جو وہاں تک جا سکے. اب اقرا بن حابس پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ، ہر سال آپ چپ ہو گئے. اس نے پھر پوچھا، یا رسول اللہ، ہر سال ہمیں حج پہ جانا ہے؟ اور آپ ناراضگی میں چپ رہے. اور پھر آپ نے کہا لا، اور فرمایا کہ اگر میں ہاں کہہ دیتا تو یہی فرض ہو جاتا. ایسی باتیں کیوں پوچھتے ہو جن کی تم میں طاقت نہیں ہے؟ جتنا بتا دیا گیا ہے بس وہیں تک اپنے آپ کو محدود رکھا کرو.